नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं मियां मोहम्मद अकरम आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, इंसान की जो वैल्यूज होती हैं वो करेक्टर वाइज होती हैं कि जिस तरह का करेक्टर होगा उसी तरह उस इंसान की वैल्यूज बढ़ती और घटती रहती हैं। और जो करेक्टर की रिप्रेजेंटेशन होती है वो इंसान की जुबान होती है। यानी कि जुबान से अंदाजा हो जाता है कि ये कितना वैल्यूएबल इंसान है, क्योंकि जुबान ही उसकी तर्जुमान होती है। जुबान से इंसान के अच्छे या बुरे का पता चल जाता है। जुबान ही उस शख्स की इंट्रोडक्शन का जरिया होती है। नाज़रीन, हमारे चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब, इनके हवाले से एक खबर सामने आई कि शुमाइला यूसुफजई जो पीटीआई की एक वकील रुकन है, उन्होंने एक गुजारिश करने जब लगी चीफ जस्टिस साहब से यूर ऑनर कहा, तो उन्होंने निहायत ही मिसबिहेव किया उनके साथ, जो कि एक इतनी बड़ी कुर्सी पे बैठे हुए शख्स को ये जुबान जेब नहीं देती। अगर ये जुबान जेब देती है तो फिर ये कुर्सी जेब नहीं देती उनको। कि आप लोगों की जिम्मेदारी है कि आप शहरियों की बात सुने, ये आपकी ड्यूटी है। इसी ड्यूटी की आप लोग मराद हासिल कर रहे हैं। और उन्हें यहां तक कह दिया कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या, आप कितनी पढ़ी लिखी हुई हैं, जब पीछे जाके बैठ जाए। तो फिर मुझे एक बात याद आई कि ये एक हकीकत है, क्योंकि मैं इसी डिपार्टमेंट में, टीचर के डिपार्टमेंट में 20-25 साल गुजारे हैं। जो निकम्मा टीचर होता है उसको इंटेलिजेंट किस्म के स्टूडेंट्स अच्छे नहीं लगते, क्योंकि वो क्वेश्चन रेज करते हैं। जब क्वेश्चन रेज करते हैं वो इतने टीचर कॉम्पिटेंट जब होता नहीं है तो फिर तप जाता है, डरा धमका के बिठा लिया जाता है, ताकि ये आइंदा सवाल पूछने की जुर्रत ही ना करे। या तो हमारे चीफ जस्टिस साहब के साथ ये मामला है, या फिर दूसरा मामला है। दूसरा मामला समझाने के लिए ना देखिए, एक छोटा सा वाकया है, वो आपकी मैं गोश गुजार करने लगा हूं। किस्सा है, हमने अपने बुजुर्गों से सुना। फरमाते हैं कि एक बादशाह थे, तो उनकी खिदमत में एक ऐसा आदमी आया और उसने आके बड़ा दावा किया कि मैं घोड़ों के बारे में, उनकी नस्ल के बारे में, घोड़ों की तरबियत के हवाले से मैं बहुत ज्यादा एक्सपर्ट भी हूं और मुझे बड़ी शनासाई है। तो बादशाह ने उसकी बातों को अहमियत दी और इस बुनियाद पे उन्होंने अपना जो एक घोड़ों का खास अस्तबल था उसमें उसको ड्यूटी पे रख दिया और एक घोड़े के बारे में खास तलकीन कर दी कि ये मेरा घोड़ा खास है, बड़ी आला नस्ल का है, इस पे आपने खसूसी तवज्जो देनी। अब जनाब, पहले दिन जब वो गया, घोड़ों को विजिट किया, बादशाह ने बुलाया और फिर उससे पूछा कि हाँ, मेरे जो खास घोड़ा है, क्या देखकर क्या अंदाजा करते, क्या वो नस्ली है या नहीं है? तो उस मुलाजिम ने अर्ज किया कि बादशाह सलामत, अगर जान की अमान पाऊं तो एक गुजारिश करूं। बादशाह ने कहा ठीक है, बोलो। उसने जवाब दिया कि इन सब घोड़ों में सबसे गैर नस्ली घोड़ा तो मुझे यही लगा है, आप उसे नस्ली घोड़ा कह रहे हैं। बादशाह ने कहा क्या कह रहे हो? उसने कहा बादशाह सलामत, मैं ठीक कह रहा हूं, आप इसकी इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं, आप इसकी तहकीक कर लें। बादशाह ने जनाब जंगल में एक दरवेश किस्म के आदमी से ये घोड़ा लिया था
اس کو بلا لیا گیا، اس سے پوچھا گیا کہ ہاں بھائی آپ تو بتاتے تھے گھوڑا بڑا نسلی ہے، اس نے گھوڑا تو بڑا نسلی ہے، لیکن وجہ یہ تھی، اس نے یہ بتایا کہ جو میں پورے گھوڑے کے حالات بتا رہا ہوں کہ یہ چھوٹا سا جیسے ہی پیدا ہوا تھا اس کی ماں مر گئی تھی، تو میں نے ایک گائے کے دودھ سے اس کو پالا تھا۔ تو بادشاہ نے جب یہ بات سنی تو اپنے ملازم سے بہت زیادہ امپریس ہوا اور خوش بھی ہوا، اور ساتھ ہی اس سے یہ پوچھا کہ اچھا یار یہ بتاؤ کہ تمہیں پتہ کیسے چلا تھا کہ یہ گھوڑا نسلی نہیں ہے؟ اس نے عرض کیا بادشاہ سلامت، اس کی وجہ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ اس کے اندر گائے والی حرکتیں تھیں، گھوڑا ہمیشہ چارہ منہ اٹھا کر کھاتا ہے، اور یہ گھوڑا ایسا تھا کہ کھلی میں جیسے منہ ڈالتا تھا اس وقت تک نکالتا نہیں تھا جب تک کہ کھلی خالی نہیں ہو جاتی تھی چارے سے۔ بادشاہ حیران ہوا، بادشاہ کے اندر ایک تجسس پڑا، اور اس نے ایک دن اس سے یہ کہہ دیا کہ جب اس نے یہ گھوڑے والا معاملہ کلیئر ہوا تو بادشاہ نے انعام کے طور پہ اس کو جناب کئی بھیڑ بکریوں کا ایک بہت بڑا ریوڑ دے دیا انعام کے طور پہ، خوش ہوا تھا بادشاہ چونکہ۔ اب جناب کچھ دنوں کے بعد بادشاہ نے اپنے بارے میں پوچھ لیا کہ اچھا آپ میرے بارے میں بتائیں، میرے شجرہ نسل کے حوالے سے بتائیں آپ، اگر آپ اپنے آپ کو اتنا ایکسپرٹ سمجھتے ہیں تو۔ اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت، اب یہ سوال آپ نے بہت مشکل کیا ہے، لیکن میں جواب اگر دے دیا تو شاید میں زندہ نہ بچ پاؤں، آپ مجھے قتل کروا دیں گے۔ تو بادشاہ نے کہا ایسی بات نہیں ہے، بادشاہ کے اندر تجسس اور بڑھا، بادشاہ نے اسے وعدہ کر دیا کہ میں آپ کو کسی قسم کی تکلیف نہیں دوں گا، آپ مجھے بتائیں۔ تو اس نے یہ عرض کیا کہ بادشاہ سلامت، آپ کے اندر جو ہے، آپ کے شجرے کے اندر، آپ کی نسل کے اندر مجھے کسی چروائے کی پیمانداری لگتی ہے۔ اب بادشاہ پریشان بھی اور غصے میں بھی، اس نے کہا کیا کہہ رہے ہو، میں بادشاہ ہوں۔ اس نے کہا حضرت میں جو کچھ کہہ رہا ہوں ٹھیک کہہ رہا ہوں، اور آپ کو بادشاہ سمجھ کر کے ہی کہہ رہا ہوں۔ اس بادشاہ کی والدہ زندہ تھی، بادشاہ فوراً اپنی والدہ کے پاس گیا اور جا کر سارا معاملہ بتایا۔ تو اس کی والدہ نے کہا کہ بیٹا افزائش نسل کے لیے اللہ نے تمہارے باپ کو محروم کر دیا تھا، تمہارے ابا پریشان رہتے تھے کہ میرے بعد اگر میری اولاد نہ ہوئی تو قریبی جو بادشاہ ہیں وہ اس سلطنت کے اوپر حملہ کر دیں گے اور ہماری سلطنت قبضے میں چلی جائے گی، ہمارا جینا دو بار ہو جائے گا۔ تو اس نے پھر یہ کیا تھا کہ اس کام کے لیے ایک چروائے کی خدمات لی تھی۔ جب بادشاہ نے یہ سنا اور پھر بادشاہ جو اس کا ملازم تھا اس کے پاس گیا اور اس سے یہ کہا کہ یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن اب یہ بتاؤ کہ آپ کو میرا کس طرح پتا چلا؟ تو اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت، جو بادشاہ ہوتے ہیں وہ انعام کے طور پہ اشیاء دیتے ہیں، ہیرے دیتے ہیں، جواہرات دیتے ہیں، یہ میں دیکھ کے حیران ہو گیا تھا یہ کس طرح کا بادشاہ ہے کہ خوش ہونے پہ بھیڑ بکریاں دے رہے ہیں۔ خیر یہ کہانی تو تھوڑی سی لمبی ہے، لیکن میں موضوع کو سمیٹنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ٹائم تھوڑا ہے، ویلا لمبا ہو جائے گا۔ میں کہتا ہوں کہ اس وقت جو حالات ہے نا، وہ جج ہو، وہ ہماری پی ڈی ایم ہو، ہماری اسٹیبلشمنٹ ہو، ہمارے طاقتور ادارے ہو، ہماری بیوروکریسی ہو، میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے خلاف، پی ٹی آئی کے خلاف، عوام کے خلاف یہ اسی طرح کے بادشاہ اکٹھے ہو گئے ہیں جس کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے۔ تو ناظرین اب آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ ہمیں کس طرح کے بادشاہوں سے واسطہ پڑا ہوا ہے۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔